اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم جی تمام دوستان. السلام علیکم آتے ہیں سارے چینل پہ ویلکم آ رہے ہیں نیا نیا لے نیا نئے سبسکرائبر مہربانی چینل پہ. اور سارے دوست سناؤ کیا حال چال ہے تو ٹھیک ہو. اج اِسی جناب تم دکھا رہے ہیں ایک کویت کے اندر رہائشی ٹاؤن جتنے اجنبی رہنے. بہت ہی پیارا موسم ہے, نہ زیادہ گرمی نہ زیادہ سردی. بہت اچھی نکلی ہوئی, بہت پیارا موسم ماشاء اللہ. چھت کے اتنے چڑھے سی میں, چلو دوستوں نال شیئر کر دی. بہت ہی پیارا موسم, مطابق اس ٹائم چار ہو گئے. سورج جڑا آہستہ آہستہ جا رہے اپنے منزل کی طرف. ایک گھنٹہ دے 40 منٹ بیٹھے چھٹی ہے جمعہ, چھٹی انجوائے کر رہے ہیں. بن گیا جو یلو کلر کی, پہلے اس جگہ پہ ہم کرکٹ کھیلتے تھے اس ٹائم. لیکن آپ کو تو ایک نئی عمارتوں نے کھڑی کر دی, تھوڑا سا گراؤنڈ بچا ہے لیکن ابھی ان کی باؤنڈری ٹھیک کر دی ہم لوگوں نے. اندر جانے کا رستہ یہ سارا اجنبی ادھر رہتے ہیں سارے. اور چھت کے اوپر, سب چھتوں کے اوپر آپ کو ڈشز اور پانی کی ٹینکی نظر آئیں گی. جہاں بھی آپ دیکھ لیں پانی کی ٹینکی ہے, ڈش انٹی نہیں نظر آئیں گے. گلی کا ویو ہے جی نیچے, ٹھیک ہے.
اپنا خیال رکھنا، دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیابیاں عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ صحت و تندرستی عطا فرمائے۔ مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھنا کہ ہمارے ساتھ انشاءاللہ جلد ہی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ